info with Anam में खुश आमदीद। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक एंड शेयर। अस्सलामुअलैकुम। बहुत माज़रत के साथ आपसे कहना चाहूँगी, आज मैं इस नावल को कंटिन्यू करने जा रही हूँ जो मैंने कुछ अरसा से पोस्ट किया हुआ था, जिसका नाम है ख्वाब शीशे का। तो चलिए नावल की तरफ चलते हैं। ख्वाब शीशे का, किस्त नंबर 3, पार्ट नंबर 12। समरा के वालिदैन चंद साल हुए वफ़ात पा चुके थे। इनका एक ही भाई जो शारजाह ही में मुकीम था। समरा की बहुत बड़ी सपोर्ट था। गुड़िया आ गई है पाकिस्तान और अभी तक मुझसे मिलने नहीं आई, इन्होंने शिकवा किया तो रोहेल हंस दिए। इसके अपने बहुत मसाइल हैं। हॉस्टल में रहने की जिद कर रही थी, बस इसी एडजस्टमेंट में बिजी थी। तो मेरे पास आके रहती, फूफो का घर है इसकी, समरा ने खुफकी से कहा। मोहत कमरे में दाखिल हुआ तो इन्होंने इसे हाथ के इशारे से बैठने को कहा। वो तो ठीक है समरा, मगर तुम्हारे अपने मसाइल हैं। अभी तुम खुद तो ठीक से एडजस्ट हो जाओ, फिर इसे कहूँगा कि तुम्हारे पास आ जाएगी। मोहत से तो वैसे भी बहुत दोस्ती है इसकी, वो बशाशत से कह रहे थे। समरा ने इधर उधर की चंद एक बातों के बाद फ़ोन बंद कर दिया। मोहत बेचैनी से इनकी गुफ्तगू ख़त्म होने के इंतज़ार में था। छूटते ही पूछने लगा, ये क्या शोशा छोड़ा है आपने ममा? वो मुंह फट लड़की और मोहत अफंदी। इसने बेयकीनी से अपने सीने पे अंगूठा रखा था। मैं तो यूं ही इन लोगों के मकरो फरेब याद दिला रही थी इन लोगों को, वरना मुझे कोई शौक नहीं तुम्हें इस बेगार में फंसाने का। समरा ने इसके बालों को प्यार से संवारते हुए कहा। मेहरमा से रिश्ता जोड़ने का मतलब है सदीका भाभी से फिर से रिश्ता जोड़ना, जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती। आपने इस रोज़ की तकरीर नहीं सुनी मोहतरमा मेहरमा अफंदी की, कि उस दुनिया का आखिरी बंदा भी हुआ मोहत अफंदी, तो इसे कबूल नहीं होगा। मोहत को याद आया। समरा के चेहरे पे तकलीफ के आसार उभरे। वो सदीका भाभी की बेटी है, इन्हीं की तरह दिलों को तोड़ने और ज़बान से खंजर चलाने में माहिर होगी ना। फिर आपने आइंदा के बारे में क्या सोचा? मेरा मुस्तकबिल क्या होगा? इतनी अच्छी जॉब छोड़ के आया हूँ। मोहत ने सर झटका। 2 दफ़ा मेहरमा अफंदी से मुंहमारी हो चुकी थी और दोनों बार उसी ने अपनी ज़बान के जौहर दिखाए थे। समरा के लबों पर तमायत भरी मुस्कुराहट फैल गई। कल से फैक्ट्री जाओगे ना तुम? ताया जान और चचा जान के साथ और फरहान के ऑफिस में बैठोगे। मोहत के चेहरे पे फीकी सी मुस्कुराहट दौड़ गई। बास औकात एक लंबे अरसे तक जिंदगी इंसान से खर्राज वसूल करती है, और जब सिला मिलने की बारी आती है तब बहुत देर हो चुकी होती है। इसकी बात सुनकर समरा जोर देकर बोली, अब ये खराज तुम वसूल करोगे मोहत, और सिला भी तुम ही ने लेना है, वो सब जो हमारा है और इन लोगों के पास है। मोहत ने चौंक कर इनकी तरफ देखा। समरा ने इस्बात में सर हिला दिया। इस घर में सबसे अहम हैसियत तुम्हारी है। आगा जान की नस्ल के अमीन और इस जायदाद के वारिस हो तुम, और तुम यहाँ इसी एहसास के साथ रहो मोहत, किसी से डरने या झुकने की कोई ज़रूरत नहीं तुम्हें। मोहत ने सीने पे हाथ रखकर शरारत से सर झुकाया तो वो हंस दी। वो मुबीन साहिब के साथ फैक्ट्री पहुंचा। लेदर गारमेंट्स की ये शहर की सबसे बड़ी फैक्ट्री थी। अब तो कई बरसों से हम बैरून ममालिक माल एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इन्होंने मोहत को फैक्ट्री के मुआयने के दौरान बताया। तमाम स्टाफ और वर्कर से मोहत का तारुफ कराया गया, फिर वो इसे लेकर इसके मखसूस ऑफिस की तरफ बढ़े। ये ऑफिस वकार का था। दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखते हुए इन्होंने फीकी सी मुस्कुराहट के साथ मोहत को बताया, तो वो चौंक कर इन्हें देखने लगा। बीन साहब मजीद बोले, जब वकार यहाँ से गया तब फरहान इसके ऑफिस में आ गया। वो बहुत मिस करता था वकार को। इन्होंने दरवाज़ा धकेला और इसे साथ अंदर लेकर गए। शानदार वॉल पेंटिंग्स, उम्दा फर्नीचर और कारपेट। इसके बाद जब फरहान भी चला गया तो भी ये ऑफिस बंद नहीं किया गया। रोज़ाना इसकी सफाई होती है और 2-4 साल बाद फर्नीचर तब्दील होता है। वो मुसलसल इसे बता रहे थे। मोहत कुछ अजीब तकलीफ थे और बेचैन से एहसासात के ज़ेरे असर हर चीज़ को देख रहा था। ताया जान जाने क्या क्या तफसीलात बता रहे थे। मैं मुकर्रम को भेजता हूँ अभी ठहर के, वो तुम्हें चीता चीता मामलात समझा देगा। बाकी अब रोज़ाना आओगे तो दिलचस्पी भी पैदा होगी और समझ में सब आ जाएगा। वो मुस्कुराकर बोले, फिर इसका शाना थपक कर इसे वसी मेज़ के पास रखी रिवॉल्विंग चेयर की तरफ इशारा किया।
وہ جیسے کسی خواب کسی کیفیت میں چلتا اس کرسی کی طرف آیا۔ بس یہ کرسی کبھی بدلی نہیں گئی، اور یہ میز، یہ وقار کی پسندیدہ چیزیں تھیں اور فاران نے اسے گفٹ کی تھیں۔ وہ میز کی سطح پر دونوں ہتھیلیاں جمائے کھڑے تھے۔ موہت اسی کرسی پر بیٹھ گیا۔ مبین صاحب کی آنکھوں میں خفیف سی نمی اتر آئی۔ آج اس کرسی کو اس کا صحیح حقدار مل گیا ہے، مگر وہ ان کی طرف متوجہ نہ تھا۔ وہ میز پر پڑی فاران اور وقار افندی کی فریم شدہ تصویر اٹھا کر دیکھ رہا تھا، اور آج بڑے عرصے کے بعد وہ شدید جذباتیات کا شکار ہونے لگا تھا۔ وہ تو صد شکر تایا جان اسے مستقبل کی دعاؤں سے نوازتے ہوئے وہاں سے چلے گئے، ورنہ شاید اس کے تاثرات سے وہ آنے والے وقت کا تھوڑا سا اندازہ لگا ہی لیتے۔ اس نے کرسی گھسیٹی، ڈب سے اپنا بیگ ٹیبل پہ پھینکا اور کرسی میں دھنس گئی۔ سن گلاسز اور کی چین ٹیبل پہ رکھتے ہوئے اس نے سومیا کو گھور کر دیکھا۔ اسے کہتے ہیں الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ وہ تبصرہ کرتے ہوئے اپنی کرسی پہ بیٹھا تھا۔ سومیا نے کھا جانے والے انداز میں اسے دیکھا۔ شرم آنی چاہیے تمہیں نمیر افندی، کسی خوبصورت لڑکی سے منتیں کروا کر لنچ کے لیے راضی ہو جانا کوئی کارنامہ ہرگز نہیں ہے۔ خوبصورت؟ اپنی آنکھوں کو خفیف سی جنبش دے کر اس نے ریسٹورنٹ میں ادھر ادھر گویا کسی خوبصورت لڑکی کو ڈھونڈا۔ اف! سومیا کا جی چاہا اسے کچا چبا جائے۔ تمہیں میں نظر آ رہی ہوں؟ آ رہی ہو، مگر تم نے تو خوبصورت کہا نا، وہ سادگی سے بولا۔ سومیا نے ٹیبل پر پڑا کانٹا اٹھا کر اس پر تان لیا۔ واجب القتل ہوتے ہیں ایسے بندے جو لڑکیوں کا دل توڑتے ہیں۔ اوکے اوکے، نمیر نے ہنستے ہوئے دونوں ہاتھ ہار ماننے والے انداز میں اٹھا دیے۔ تم کہتی ہو تو مان لیتا ہوں۔ خوبصورت لڑکی؟ سومیا کے دلکش نقوش میں سرخی دوڑ گئی۔ مصنوعی غصے سے اسے گھور کر بولی، ہاں، خود سے تو کبھی نہیں مانو گے۔ آرڈر کرو لنچ کا، پھر مجھے ایک میٹنگ میں بھی جانا ہے۔ نمیر نے جلدی مچائی۔ ویٹر کو اشارے سے بلایا تو سومیا جلدی سے مینیو کارڈ اٹھا کر ڈشز دیکھنے لگی۔ اب بتاؤ جلدی سے، زندگی کیسی گزر رہی ہے؟ کونی میز کی سطح پر ٹکائے ہتھیلی پر چہرہ جماتے ہوئے وہ چہکتی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ زندگی کا تو کام ہی ہے گزرنا، سو گزر رہی ہے۔ کرسی سے ٹیک لگا کر ٹانگیں پھیلاتے ہوئے آرام دہ حالت میں نیم دراز وہ ایسے ہی تھا، اوپر سے ٹھنڈا میٹھا چشمہ دکھائی دیتا اور اندر سے کھولتا ہوا لاوا۔ ہر ایک دن اداس دن، تمام شب اداسیاں، کسی سے کیا بچھڑ گئے کہ جیسے کچھ بچا نہیں، وہ افسردہ سے انداز میں کہہ کر چپ ہو گیا تو سومیا کو خلجان ہونے لگا۔ خدا کے لیے نمیر، یہ اتنے ڈراؤنے شعر مت سنایا کرو مجھے۔ زندگی بہت حسین ہے، اسے اس کی خوبصورتی کے ساتھ محسوس کرو۔ سومیا یوں بولی جیسے محض ہاتھ جوڑنے کی کسر رہ گئی ہو۔ اس میں بچپنا تھا، کیونکہ اس نے زندگی کے تلخ حقائق کو ابھی تک نہیں چکھا تھا۔ جن کو زندگی نے ہمیشہ ٹھوکروں پر رکھا ہو، انہیں یہ زندگی کیسے خوبصورت لگے سومیا ڈیئر۔ گہری سانس بھرتے ہوئے گویا اندر کی کثافت کو کم کیا۔ اگر بندے کی نظر ٹھیک ہو اور وہ اپنے آس پاس خوبصورت چیزوں کو آبزرو کرے تو زندگی واقعی حسین لگنے لگتی ہے، سومیا نے جتانے والے انداز میں کہا۔ تو نمیر نے ادھر ادھر تانگ چانگ کر کے کارنر والی ٹیبل پر بیٹھی ایک آنٹی نما میک اپ زدہ عورت دریافت کر ہی لی۔ واقعی؟ وہ دیکھو ذرا، کافی خوبصورت ہیں آنٹی، انہیں دیکھ کے تو واقعی زندگی حسین لگتی ہے۔ ہاں، سومیا نے مایوس ہو کر کرسی سے پشت ٹکائی اور بازو سینے پر لپیٹ کر حسرت سے بولی، کاش تمہارے نزدیک کی نظر بھی اتنی ہی اچھی ہوتی۔ ویٹر کھانا سرو کرنے لگا تھا۔ یہ تمہارے روز روز کے آرڈر نہیں مانا کروں گا میں، آج ملاقات ہو گئی اینڈ دیٹس آل، مجھے ڈسٹرب مت کیا کرو۔ کھانے کے دوران وہ قطعی انداز میں اسے سمجھا رہا تھا۔ سومیا نے چکن کے پیس میں کانٹا پھنساتے ہوئے دانت نکوسے۔ اف! یعنی میں تمہیں ڈسٹرب کرنے لگی ہوں؟ بڑے انداز سے پلکیں بھی جھپکائیں، ہونٹوں کا پاؤچ بھی بنایا۔ نمیر ضبط کرتے ہوئے بھی ہنس دیا۔ بالکل ڈک بطخ لگ رہی ہو، ڈفر۔ وہ برا سا منہ بنا کر کھانا کھانے لگی، پھر اسے جتایا۔
میں تمہیں کبھی بھی ڈسٹرب کر سکتی ہوں نمیر آفندی، کیونکہ ہم دونوں بہت اچھے دوست ہیں۔ بالکل، لیکن میرے راستے اور منزل الگ ہیں سومی، یہ بات مجھ سے ملتے ہوئے یاد رکھا کرو، نمیر نے فی الفور جواب دیا۔ بلکہ وارننگ۔ وہ مارے دکھ کے ہاتھ روکے اسے دیکھنے لگی۔ کتنے بدتمیز لگتے ہو اس طرح میرا دل توڑتے ہوئے، افسوس سے کہہ کر وہ پھر سے کھانا کھانے لگی۔ اسے بھوک بہت لگتی تھی۔ اب دکھ کی باتیں اپنی جگہ اور کھانا اپنی جگہ۔ میرے دل پہ قفل پڑا ہے سومیا، جس پر سارے اسم بیکار ہیں۔ تم اپنی توانائیاں غلط جگہ پہ ضائع مت کرو۔ وہ سنجیدہ تھا، بے حد سنجیدہ۔ کیوں گھٹ رہے ہو اندر ہی اندر؟ جاؤ اور اپنے دادا کے سامنے کھڑے ہو جاؤ اور بتاؤ کہ تم بھی ان کے وارث ہو۔ نمیر آفندی سن آف وقار آفندی، مجھے ایک سائیڈ پہ رہنے دو میرے جذبوں سمیت۔ جب ان سے نپٹ کے آ جاؤ گے تو میں تمہیں انتظار میں ملوں گی۔ وہ ایسی ہی تھی، ہر بات کو اتنا ہلکا لیتی تھی کہ مخالف بھی اس کی تمانیت کی داد دیے بنا نہیں رہتا تھا۔ لمحہ بھر کو نمیر بھی چپ رہ گیا، پھر نگاہ میں خفگی بھر کے اسے دیکھنے لگا۔ چند لمحے وہ یوں ہی مگن سی کھانا کھاتی رہی، پھر چونکنے کی اداکاری کرتے ہوئے نمیر کو دیکھا۔ ارے تم بھی نا، مانا کہ آج میں کچھ زیادہ ہی پیاری لگ رہی ہوں، مگر کھانا تو کھا لو، مجھے بعد میں دیکھ لینا۔ بہت ڈیٹ ہو تم سومی۔ وہ تھک کر کھانا کھانے لگا۔ کسی سے کوئی ناتا ہم جوڑا نہیں کرتے، ملا لے ہاتھ تو پھر کبھی چھوڑا نہیں کرتے۔ ہمیں معلوم ہے کہ جیت بالآخر ہماری ہے، سو ہم وقتی شکستوں پہ دل توڑا نہیں کرتے۔ وہ بڑے انداز سے بولی تھی۔ نمیر افندی اس کی حالت پر جیسے تعصب سا سر ہلا کر رہ گیا۔ پورا ناول سننے کے لیے دیکھتے رہیے خواب شیشے کا، قسط نمبر 3، پارٹ نمبر 13۔